बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान इस्बा बलोच। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमें ख़वातीन और मासूम बच्चियों को क्यों अपना हथियार बना रही हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस की हालिया कामयाब कार्रवाइयाँ क्या पैगाम दे रही हैं और दहशतगर्द और इनके सहूलतकार क्यों रियासती कार्रवाइयों के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इन अहम मौज़ूआत पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सलमा खान। आए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलमा खान, आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमें ख़वातीन और मासूम बच्चियों को क्यों अपना हथियार बना रहे हैं, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्या ये इनकी अखलाकी पस्ती और इंसानी हक़ूक़ की खुली खिलाफ वर्जी नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बार बहुत शुक्रिया और बेहतरीन सवाल के साथ पॉडकास्ट का आगाज़ किया आपने। देखिए, सबसे पहले तो मैं हाईलाइट करना चाहूँगी इन दहशतगर्द तंजीमों की एक सबसे बड़ी पस्ती, नाकामी, वो ये है कि इनका अपना बिल्कुल आसान हदफ चाहिए होता है, एक आसान शिकार चाहिए होता है। औरत और बच्चे जो हैं वो इनका एक आसान शिकार हो सकते हैं, आसानी से ट्रैप हो सकती हैं। ख़ास तौर पे बालिग बच्चियाँ जो कि अभी बलूगत के उसमें आ रही होती हैं, छोटी एज की लड़कियाँ, बच्चियाँ और लड़के। आप जितनी भी पुरानी इनकी दहशतगर्द तंजीमों की पुरानी वीडियोज़ और पुरानी पिक्चर्स उठा लें या जितनी भी इनकी प्रेस रिलीज़ आई हुई उसमें देख लें, तो वो बच्चे जो है हार्डली 15 से 16 साल की एज के होते हैं। बिल्कुल बलूगत की एज में अभी उन्होंने कदम रखा होता है। ऐसे बच्चों को ट्रैप करना आसान होता है। उनको ये बताना है कि आपके साथ इस मुल्क में होते हुए गद्दारी हो रही है, आपके साथ इस मुल्क में होते हुए आपके हुकूक पे डाका डाला जा रहा है, आप इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं। बिल्कुल। अब देखिए, इसमें अगर हम मुशाहिदा करें पुराने तमाम भी इनकी जितनी भी तंजीमों के साथ मिले हुए लोग हैं, उसमें कोई भी अढेर उम्र मीन ये कि 30 से 50 साल के बीच का कोई बंदा नहीं है। सारे आपको 20 साल से कम के बच्चे मिलेंगे, सारे आपको 20 साल से कम की लड़कियां मिलेंगी, और उनके साथ अगर ट्रैप हुई हुई वो ख़वातीन जो घरेलू ख़वातीन थी, वो भी उन बच्चियों की सिर्फ मजबूरी की वजह से इसलिए यहाँ पे आ रही हैं कि वो पहाड़ों पे चली जाती हैं। बच्चियों का इज़्ज़त का सवाल होता है। माँ बाप उनका साथ सिर्फ उसी वजह से दे रही होती है कि हमारी बच्ची किसी गलत रास्ते पर ही चली जाए, हालांकि वो चली गई होती हैं। उनको बचाना अभी अखलाकी तौर पे, और वो आपने कहा कि इंसानी हुकूक की सरासर जो है वो एक वायलेशन हो रही है, यहाँ पे वायलेट कर रहे हैं। आप देखिए किस तरह से ये तंजीमें औरतों और बच्चों का इस्तेमाल करके, लड़कियों का इस्तेमाल करके पूरी की पूरी आलम दुनिया में एक ऐसी मनहूस किस्म की एक दहशतगर्द तंजीम को वो करवा रहे हैं, इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, जिसमें वो बता रहे हैं कि हमारा ईंधन जो है वो ये ख़वातीन ही होंगी, औरतें ही होंगी, क्योंकि उनको सॉफ्ट टारगेट चाहिए, और सॉफ्ट टारगेट लड़कियाँ और औरतें और बच्चे ही हो सकते हैं। बिल्कुल। इसके अलावा सलमा खान, मैं आपसे जानना चाहूँगी, ज़िले केज में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई के दौरान एक गाड़ी से असलहा वगैरह बरामद किया है, तो इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात सामने आई हैं? ये बहुत बड़ी कार्रवाई की है। मैं मकरान स्कॉट्स को बहुत बड़ी मुबारकबाद देना चाहूँगी इस चीज़ पे कि उन्होंने M70 रोड पे एक वीगो को जब इन्होंने तलाशी के दौरान पकड़ा, तो उसमें से गैर कानूनी तौर पे जो है वो 400 पिस्टल्स जो हैं वो बरामद हुई, और उस बंदे की शनाख्त एसमला के नाम से हुई है। एसमला जो है वो KP का रहने वाला, खैबर पख्तूनख्वा का रहने वाला। अब ये देखिए, ये 400 पिस्टल जानी थी पहाड़ों में, ये 400 पिस्टल जानी थी दहशतगर्द अलैदी तंजीम लोगों के पास, और इन्हीं असलहे को इस्तेमाल करके इन्होंने हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करनी थी, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ काउंटर करना था। अब यहाँ पे इसको आने का रोकने का मतलब देखिए, अलार्मिंग पोजीशन यहाँ पे बन रही है, क्वेश्चन मार्क यहाँ पे ये बन रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा का बंदा यहाँ तक कैसे आया, उसके पास इतने हैवी लिमिटेशन में या इतनी भारी मिकदार में ये एमुनेशन कहाँ से पहुँचा, और ये पहुँचाना कहाँ चाह रहा था, और ये तो अभी सारा गैर कानूनी असला। यहाँ भी इसको रोक देने का मतलब ये है कि मैं हुकूमत बलूचिस्तान का और सिक्योरिटी फोर्सेस का इस कामयाब ऑपरेशन पे बार बार सराहूँगी, उनको ये कहूँगी कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, केज का एक बहुत बड़ा ये मंसूबा इन्होंने नाकाम बनाया। इसी तरह अगर ये सिक्योरिटी फोर्सेस काम करते रहे तो दहशतगर्दी का जो नासूर है, जो एक पौधा पलना शुरू हुआ है, उसको जड़ से काटने में ये लोग कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा सलमा खान, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि हब में खुदकश बमबार खातून खैरुन्निसा और इसकी सहूलतकार आनी के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, एहतजाज किया जा रहा है, तो क्या अब दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ भी एक जुर्म बन गई हैं?
دیکھیں یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب وہ فرید نامی ایک بندہ زگین نامی لڑکا جو تھا وہ گرفتار ہوا تھا، اور اس نے یہ پیشن گوئی کی تھی کہ ہب چوکی میں اس کی خودکش بمبار جو ہے خیر النساء اس نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہے، اور جب سیکیورٹی فورسز نے اس پہ کارروائی کی تو وہ جب لڑکی گرفتار ہوئی اور اس کی ویڈیو ہمارے براق چینل پہ پڑی ہوئی ہے، باقاعدہ اس کے ہم لوگ کے ہمارے پاس پروف پڑے ہوئے ہیں کہ کس طرح سے وہ سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ چڑھی ہے اور انہوں نے گرفتار کیا، اور اس لڑکی نے خود ایکسیپٹ کیا کہ میں خودکش کرنے والی تھی۔ دیکھیں ماضی میں اگر ہم سمیہ قلندرانی کی بات اٹھا رہے ہیں، شاری کی اٹھا رہے ہیں، ماحل کی اٹھا لیں، ابھی ریسنٹلی ہم زرینہ کی اٹھا لیں، تو یہ وہ اور لڑکیاں تھیں جو سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ نہیں آئی ہیں تو وہ خودکش بمبار بنی اور کتنے بڑے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا۔ اب اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک فیمیل ہانی جو کہ کہا جاتا ہے کہ 8 منتھس کی پریگننٹ ہے، حاملہ خاتون ہے، اس کو پکڑ لیا گیا، اور اس کو پکڑے ہوئے بھی 2 مہینے ہو چکے ہیں یا 1 مہینے سے زیادہ ہو چکا ہے۔ میں اپنے پروگرام کی توسط سے یہ بتانا چاہوں گی کہ ہمارے سیکیورٹی فورسز اگر کسی بندے کو گرفتار کرتے ہیں تو وہ شکوک و شبہات کی بنیاد پہ نہیں کرتے، وہ باقاعدہ پروف پہ اور فیکٹس اینڈ فگر پہ اور باقاعدہ ایسی چیز پہ گرفتار کرتے ہیں کہ ان کے پاس وہ چیز بالکل پکی ہو جاتی ہے کہ انہوں نے یہ کرنا تھا، یہ کرنی ہے۔ جہاں تک ہانی کی بات ہے، اف شی از پریگننٹ، ٹھیک ہے، بذات خود میں ایک ماں ہوں اور میں ان کے درد کا احساس کرتی ہوں۔ میں بلوچ خواتین کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ہماری سیکیورٹی فورسز اتنی بے رحم نہیں ہے، اس کے بطن میں پلنے والا وہ بچہ بھی سیکیورٹی فورسز کی نظروں میں ہوگا اور وہ خود بھی ہوں گی۔ جہاں تک اگر اس عورت کا کام تھا کہ اس نے کسی نہ کسی تخریب کاری میں اپنے آپ کو استعمال کرنا تھا، آپ بتائیں کہ ننھی جان جو اس دنیا میں آئی نہیں ہے، آپ اس کو سہولت کاری کے طور پہ یا خودکش بمبار کے طور پہ آپ بھی جا رہی ہیں، تو اس بچے کا اس دنیا میں آنے سے پہلے کا کیا قصور ہے؟ بالکل آپ خدا کو کیا منہ دکھائیں گی؟ جہاں تک ان کے گھر والے یا ان کے محلے والے یا لوگ پروپیگنڈا کے طور پہ آ رہے ہیں اور پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس کی ڈیلیوری کے دن قریب ہے، تو انشاءاللہ اگر وہ سیکیورٹی فورسز کے پاس ہے تو بے فکر رہیے گا، اتنی بے رحم نہیں ہے ریاست۔ بالکل ریاست ماں ہے تو وہ ماں کی طرح بیہیو کرے گی آپ کے ساتھ۔ اور اگر آپ لوگ من گھڑت باتیں کر رہے ہیں تو بہت جلد ہمارے ہی پلیٹ فارم سے یہ چیز آپ کے پاس اتھینٹک پروف ہو کے آ جائے گی کہ ہانی کہاں ہے، ہانی کا بچہ کیسا ہے، یا اس کے ساتھ پکڑی ہوئی نسرین جو ہے وہ کہاں پہ موجود ہے۔ بالکل۔ اس کے علاوہ سلمیٰ خان، میں آپ سے آخر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جبری گمشدگیوں کا بیانیہ دہشت گردی کے لیے کیسے استعمال ہو رہا ہے، جبکہ ثبوت بھی سامنے آ چکے ہیں؟ دیکھیے ایک اور ابھی بچے کا ریسنٹلی واقعہ آیا ہے کہ وہ بھی تربت کا رہائشی لڑکا ہے، زبردستی یہ لوگ اس کو پکڑ کے لے کے گئے ہیں، زبردستی اس کے دماغ میں ایک چیز فیڈ نہیں ہو رہی ہے تو نہ کرو نا۔ کون سی آخر آگ لگی ہوئی ہے آپ لوگوں، کیونکہ آپ لوگوں نے بچوں کو ہی ٹریک کرنا ہے۔ اور لڑکے کو آپ لے کے گئے ہیں، وہ پہاڑوں سے بھاگ کے واپس آیا اور باقاعدہ اس کی ویڈیو کلپ جو ہے وہ جاری ہو چکی ہے، آپ ایکس پہ دیکھ لیں، آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے زبردستی لے کے گئے ہیں یہ لوگ۔ کیوں اس طرح سے کیا جاتا ہے؟ اور پھر وہ بچہ جب چلا گیا، یہ لوگ زبردستی لے کے گئے اور پروپیگنڈا ریاست کے خلاف کی ریاست نے اس کو اٹھا لیا، ریڈ کیا، یہ کیا وہ کیا۔ اب اس بچے کا منظر عام پہ آنا، ان تنظیموں کا دم توڑ دینا ہے۔ بالکل یہ تنظیمیں ختم ہو چکی ہیں، تباہ ہو چکی ہیں۔ انشاءاللہ 2025 کا جو سال تھا، کامیابیوں کا سال تھا، 2026 جو ہے وہ دہشت گردی کے خاتمے کا سال ہوگا بلوچستان میں انشاءاللہ۔ سلمیٰ خان، وقت کی کمی ہے، اس حوالے سے میں آپ سے آخر میں ایک اور بات بھی جاننا چاہوں گی کہ کراچی میں جو سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کی ہے، اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں؟ اس بار یہ بھی ایک بہت بڑا مائل سٹون تھا جنہوں نے بہت اچھی طریقے سے عبور کر لیا۔ دیکھیں کراچی میں ایک نجی شاپنگ مال کے اندر 2000 کلو گرام بارودی مواد جو کہ پلاسٹک کے ڈرمز میں بھر کے ایک ٹرک کے ذریعے اس کے بیسمنٹ میں لے کے جایا جا رہا تھا، جس کو سیکیورٹی فورسز نے پکڑ لیا ہے اور بہت ہی کامیاب طریقے سے اس تمام کے تمام ٹرک سمیت اس چیز کو تلف کر دیا گیا۔ سوالیہ نشان یا اس میں جواب یہ بنتا ہے کہ میں اگر کہوں کہ بلوچستان دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے تو کراچی میں مسلسل ہونے والی ایک تو وہ جو خودکش بمبار بچی پکڑی گئی تھی وہ، اس کے بعد سے اب یہ کہ دیکھیں 2000 کلو گرام وہ بھی آپ کا کیمیکل نما جو دماغ خیز مواد تھا، وہ کراچی کے ایک نجی مال میں۔ آپ بتائیں کہ کراچی کتنا بڑا شہر ہے اور ایک مال میں کتنا رش ہوتا ہے۔ اگر یہ خودکش حملہ آور یا یہ جو بمبار تھا یا یہ جو دماغ خیز مواد تھا یہ اگر استعمال ہو جاتا تو کتنے بڑے لیول پر تباہی ہوتی۔ کراچی کی یا پاکستان کی تمام سیکیورٹی فورسز کو ان کامیاب آپریشنز پہ میں سراہتی ہوں اور خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ اپنے جانوں کا نذرانہ دینے کے لیے بھی تیار ہوتے ہیں اور کود پڑتے ہیں، وہ ہماری قوم کی خدمت کے لیے کھڑے ہیں۔ اور میں بار بار کہوں گی کہ خدا را اپنی سیکیورٹی فورسز کا ساتھ دیں، یہ من گھڑت باتیں پروپیگنڈے کو چھوڑ دیں۔
دہشت گردی کا ناسور اسی وقت ختم ہوگا جب عوام بھی سیکورٹی فورسز کے ساتھ ہوگی انشاءاللہ. بالکل انشاءاللہ. بہت شکریہ سلما خان کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو ان پہلوؤں سے آگاہ کیا. ناظرین، دہشت گردی کو جواز دینے والا ہر بیانیہ اور ہر پروپیگنڈا دراصل قاتلوں کے ساتھ دینے کے ہی مترادف ہے، اور ریاست تو یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ اب دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کے لیے کوئی رعایت نہیں. تو ناظرین، اب فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے ریاست کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا دہشت گردوں کے جھوٹے بیانیے کا حصہ بننا ہے. اسی پیغام کے ساتھ میں آپ کی میزبان اصبا بلوچ آج کے پوڈ کاسٹ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.